سیاہ سخی سرور ڈیرہ غازی خان کے خلاف ملتان میں مختلف تنظیموں کی جانب سے مظاہرے کیے گئے۔ پریس کلب کے سامنے جماعت اہل سنت اور جمعیت علماء پاکستان کی جانب سے پریس کلب کے سامنے مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے احتجاجی بینرز اور کتبے اٹھا رکھے تھے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ مزاروں پر دہشت گردی کی کارروائیاں کرنے والے معصوم لوگوں کی زندگیوں سے کھیل رہے ہیں۔ بیرونی طاقتیں ایسی کارروائیوں سے ملکی سلامتی کو نقصان پہنچانا چاہتی ہیں۔ اسی طرح انجمن سرفروشان اسلام نے بھی پریس کلب ملتان کے سامنے مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے سانحہ سخی سرور پر دہشت گردی کی کارروائی کے خلاف نعرے لگائے اور دہشت گردوں کو بے نقاب کرنے کا مطالبہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ دینی جماعتیں متحد ہو کر مزاروں کا تحفظ یقینی بنائیں۔ مطالبہ کیا کہ حکومت دہشت گردوں سے سختی کے ساتھ نمٹے یا مستعفی ہو جائے۔ وزیر خزانہ پنجاب سردار ذوالفقار علی خان کھوسا